बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सफ़र अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है और इस्लामी महीनों में दूसरा महीना है। इस्लाम से पहले दौरे जहालियत में सफ़र के मुतालिक अहले अरब के मुख्तलिफ और अजीबो गरीब तोहमात थे। हज़रात मुहद्दिसीन कराम ने इन सब को तफसील से फरमाया है। मैं उनमें से चंद आपके साथ शेयर करूँगा। सफ़र के मुतालिक अहले अरब का ये गुमान था कि इससे मुराद वो सांप है जो इंसान के पेट में होता है और भूख की हालत में इंसान को डसता है और काटता है। चुनाचा भूख की हालत में जो तकलीफ होती है वो इसी के डसने से होती है। बाज़ अहले अरब का ये नज़रिया था कि सफ़र से मुराद पेट का वो जानवर है जो भूख की हालत में भड़कता है और जोश मारता है और जिसके पेट में होता है बसा औकात उसको जान से भी मार देता है। अहले अरब इसको खारिज के मर्ज वाले से ज़्यादा मुतअद्दी मर्ज समझते थे। बास के नज़दीक सफ़र उन कीड़ों को कहते हैं जो जिगर और पसलियों के सिरे में पैदा हो जाते हैं, जिनकी वजह से इंसान का रंग बिल्कुल पीला हो जाता है, जिसको तिब की इस्तिलाह में यरकान यानी जॉन्डिस कहा जाता है। बाज़ लोग ये कहते हैं कि सफ़र एक मशहूर महीना है जो मुहर्रम और रबीउल अव्वल के दरमियान आता है। लोगों का इसके मुतालिक ये गुमान है कि इस माह में बकसरत मुसीबतें और आफतें नाजिल होती हैं। अहले अरब सफ़र का महीना आने से बदफाली भी लिया करते थे। हज़रत इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह का बयान है कि अयाम जहालियत में लोग माह सफ़र को एक साल हलाल और एक साल हराम ठहराया करते थे। इसकी वजह यह है कभी अहले अरब माह सफ़र को जो उनके नज़दीक मोहतरम महीनों में से है जिसमें जंग व जद्दाल हराम समझते थे, वो माह मुहर्रम को बढ़ाकर सफ़र को भी इसमें शामिल कर लिया करते थे और जंगो जद्दाल को सफ़र में भी नाजायज़ करार देते थे और कभी सफ़र को मुहर्रम से अलहदा करार देकर मोहतरम महीनों से इसको खारिज कर देते थे और इसमें जंगो जद्दाल मुबाह समझते थे, यानी कि जंगो जद्दाल अलाउड करते थे। आजकल भी माह सफ़र के मुतालिक आम लोगों के जहन में मुख्तलिफ ख्यालात जमे हुए हैं, जिनमें से चंद आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। बाज़ माह सफ़र में शादी, ब्याह और दीगर पुरमसरत तकरीबात मुनक्कद करने और अहम अमूर का इफ्तिताह और इब्तिदा करने से परहेज करते हैं और कहा करते हैं सफ़र में की हुई शादी सिफर होगी, यानी नाकाम ही होगी। और इसकी वजह अमूमन जहनों में यही होती है कि सफ़र का महीना नामुबारक है और मनहूस महीना है। चुनाचा सफ़र का महीना गुजरने का इंतज़ार करते हैं और फिर रबीउल अव्वल के महीने से अपनी तकरीबात शुरू करते हैं। इस वहम परस्ती का दीन से कोई वास्ता नहीं, ये महज बातिल हैं। बाज़ माह सफ़र की यकम से 13 तारीख तक के अयाम को बतौर ख़ास मनहूस और बुरा जानते हैं और 13 तारीख को कुछ गुंगनियाँ वगैरह पकाकर तकसीम करते हैं। गुंगनियाँ एक डिश है जो चने और चने की दाल से बनती है, तो कुछ लोग 13 तारीख को कुछ गुंगनियाँ वगैरह पकाकर तकसीम करते हैं ताकि इस नहूसत से हिफाजत हो जाए। ये भी बिल्कुल बेअसल बात है। मन घड़त और ईजाद करदा बातों की कोई बुनियाद तो होती नहीं है, लेकिन जब जाहिलों से या इन गुमराह कुन रहनुमाओं से उनके बातिन नजरियात की दलील मांगी जाए तो वो मन घड़त रवायतें और गलत मलत दलीलें पेश करते हैं। चुनाचा सफ़र के मनहूस होने के मुतालिक भी इनसे एक रवायत मनकूल है जिसका तर्जमा कुछ यूँ है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स मुझे माह सफ़र के ख़त्म होने की बशारत देगा मैं उसको जन्नत की बशारत दूंगा। इस रवायत से लोग माह सफ़र के मनहूस और नामुराद होने पर इस्तदलाल करते हैं और कहते हैं कि सफ़र में नहूसत थी, जभी तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात इरशाद फरमाई और सफ़र के बसलामत गुजरने पर जन्नत की बशारत दी। तो वाजिया हो कि अव्वल तो हज़रत मौला अली कारी रहमतुल्लाह ने, जो बड़े जलीलुल कदर मुहद्दिस हैं, अपनी मशहूर व मारूफ किताब अल मौज़ूआत कुबरा, जिसमें मौसूफ ने मौजू बेअसल और मनगढ़ंत हदीसें जमा की हैं, उसमें इस रवायत को जिक्र किया है और इसको मौजू बताया है। लिहाजा इस मौजू और मनगढ़ंत रवायात से इस्तदलाल करना सरासर जहालत और गुमराही की बात है। फिर अगर इस रवायत के अल्फाज पर गौर करें तो इन अल्फाज में कहीं भी माह सफ़र के मनहूस होने पर कोई इशारा नहीं है। लिहाजा इन अल्फाज से माह सफ़र को मनहूस समझना महज बेबुनियाद ख्याल है जिसकी कोई हकीकत नहीं है। और थोड़ी देर के लिए इस रवायत के मनगढ़ंत होने से कता नज़र करके अगर इसके अल्फाज पर गौर करें तो इसका मतलब ये है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात माह रबीउल अव्वल में होने वाली थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौत के बाद अल्लाह ताला की मुलाकात के मुश्ताक थे।
جس کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ماہ سفر کے گزرنے اور ربیع الاول کے شروع ہونے کی خبر کا انتظار تھا، اور ایسی خبر لانے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بشارت کو مرتب فرمایا۔ چنانچہ تصوف کی بعض کتابوں میں اسی مطلب کو پیش نظر رکھتے ہوئے اس روایت کو ذکر کیا گیا ہے، لیکن ماہ سفر کے مہینے کی نحوست اس سے قطعاً ثابت نہیں ہوتی۔ بعض لوگ بالخصوص مزدور طبقہ سفر کی آخری بدھ کو عید مناتا ہے۔ اس دن کاریگر اور مزدور کام نہیں کرتے، آجر مالک سے مٹھائی کا مطالبہ کرتے ہیں، یعنی مزدور لوگ اپنے مالک سے مٹھائی کا تقاضا کرتے ہیں اور مزدور کو مٹھائی اور عیدی دی جاتی ہے۔ یہ بھی محض بے اصل بات ہے اور واجب الترک ہے۔ بعض لوگ اس دن چھٹی کرنے کو اجر و ثواب کا موجب سمجھتے ہیں، اور مشہور ہے کہ اس دن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے غسل صحت فرمایا تھا۔ اس کی بھی کچھ اصل نہیں ہے، بلکہ اس دن تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے مرض وفات کی ابتدا ہوئی تھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مرض وفات پر خوشی کیسی؟ بعض لوگ اس دن گھروں میں اگر مٹی کے برتن ہوں تو ان کو توڑ دیتے ہیں، اور اسی دن بعض لوگ چاندی کے چھلے اور تعویذات بنوا کر ماہ سفر کی نحوست، مصیبتوں اور بیماریوں سے بچنے کی غرض سے پہنا کرتے ہیں۔ یہ خالص وہم پرستی ہے جس کو ترک کرنا واجب ہے۔ زمانہ جاہلیت میں ماہ سفر کے متعلق بکثرت مصیبتیں اور بلائیں نازل ہونے کا جو اعتقاد بیان کیا گیا ہے، اس کی بنیاد پر بعض مذہبی لوگوں نے بھی اس ماہ کو مصیبتوں اور آفتوں سے بھرپور قرار دیا ہے، حتیٰ کہ لاکھوں کے حساب سے آفات اور بلیات کے نازل ہونے کی تعداد بھی نقل کر دی ہے، اور اسی پر اکتفا نہیں کیا بلکہ جلیل القدر انبیاء علیہ السلام کو بھی اسی ماہ میں مبتلا مصیبت ہونے کا قرار دے دیا ہے، اور پھر خود ہی نماز کے خاص طریقے بتلائے جن پر عمل کرنے سے عمل کرنے والا تمام مصائب و آلام سے محفوظ ہو جاتا ہے، جن کی قرآن و سنت سے کوئی سند نہیں۔ کیونکہ جب بنیادی طور پر ماہ سفر میں مصیبتوں اور آفتوں کا نازل ہونا ہی باطل ہے اور جاہلیت اولا کا ایجاد کردہ نظریہ ہے، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بالکل بے اصل اور بے بنیاد قرار دیا ہے، تو اس پر جو بنیاد بھی رکھی جائے گی وہ بھی باطل اور غلط ہی ہوگی۔ اب میں آپ کو وہ باتیں بتاؤں گا جو ماہ سفر کے بارے میں بہت زیادہ مشہور ہیں لیکن بن گرت ہیں۔ جیسا کہ دوسرا مہینہ سال میں صفر المظفر کا ہوتا ہے، یہ مہینہ نزول بلا کا ہے۔ تمام سال میں 10,80,000 بلائیں نازل ہوتی ہیں، ان میں سے 9,20,000 بلائیں خاص ماہ سفر میں نزول کرتی ہیں۔ چنانچہ حدیث شریف میں آیا ہے کہ جو کوئی ماہ سفر کے گزرنے کی خوشخبری سنا دے، میں اسے بہشت میں داخل ہونے کی بشارت دوں گا۔ حضرت آدم علیہ السلام سے لغزش ہوئی تو اسی مہینے میں ہوئی، حضرت ابراہیم علیہ السلام آگ میں ڈالے گئے تو اول تاریخ سفر کی تھی، حضرت ایوب علیہ السلام جو مبتلا بلا ہوئے تو اسی مہینے میں ہوئے، حضرت زکریہ علیہ السلام، حضرت یحییٰ، حضرت یونس علیہ السلام اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سب مبتلا بلا اسی مہینے میں ہوئے۔ حضرت حابیل اس میں شہید ہوئے، اسی لیے شب اول اور روز اول ماہ سفر میں ہر مسلمان کو چاہیے کہ 4 رکعت اس طرح پڑھے کہ پہلی رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد 15 بار سورۃ کافرون پڑھے، اور دوسری میں اسی قدر قل ھو اللہ پڑھے، تیسری میں اسی قدر سورۃ فلق پڑھے، چوتھی میں اسی قدر سورۃ ناس پڑھے، اور سلام کرنے کے بعد 70 بار سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر کہے تو اللہ تعالیٰ اس کو ہر بلا اور ہر آفت سے محفوظ رکھے گا اور ثواب عظیم عطا فرمائے گا۔ آخری 4 شنبہ 2 رکعت نماز نفل پڑھے، ہر رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد 3 بار قل ھو اللہ پڑھے، سلام کرنے کے بعد الم نشرح اور والتین اور اذا جاء اور سورۃ اخلاص ان سب کو 80 بار پڑھے۔ اللہ تعالیٰ اس نماز کی برکت سے اس کے دل کو غنی کر دے گا۔ یہ تمام باتیں محض غلط، بے بنیاد اور من گھڑت ہیں۔ قرآن و حدیث، صحابہ، تابعین اور سلف صالحین کسی سے بھی ان کا ثبوت نہیں ہے، بلکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صاف اور واضح ارشادات کے ذریعے زمانہ جہالیت کے توہمات اور قیامت تک پیدا ہونے والے تمام باطل خیالات اور سفر کے متعلق وجود میں آنے والے تمام نظریات کی تردید اور نفی فرما دی ہے، اور ساتھ ہی عرب کے دور جاہلیت میں جن جن طریقوں سے نحوست، بدفعلی اور بدشگونی لی جاتی تھی، ان سب کی بھی مکمل نفی فرمائی ہے،
اور مسلمانوں کو ان تمام توہمات سے بچنے کی تاکید فرمائی ہے۔ چنانچہ اب میں آپ کے ساتھ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے چند ارشادات شیئر کروں گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مرض کا لگ جانا، الو اور سفر اور نحوست، یہ سب باتیں بے حقیقت ہیں، اور جزامی شک سے اس طرح بچو اور پرہیز کرو جس طرح شیر سے بچتے ہو۔ اس حدیث شریف میں کلیئرلی بتا دیا گیا ہے کہ سفر کا مہینہ نحوس نہیں ہے، اس میں کوئی نحوست نہیں ہے۔ حدیث نمبر 2، حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ مرض لگ جانا، سفر اور غول بیانی سب خیالات ہیں، ان کی کوئی حقیقت نہیں۔ حدیث نمبر 3، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مرض کا لگ جانا، الو اور سفر، یہ سب وہم پرستی کی باتیں ہیں، ان کی کوئی حقیقت نہیں۔ یہ سب احادیث صحیح بخاری اور صحیح مسلم سے لی گئی ہیں۔ دیکھیے، ان میں رحمت کائنات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر کے متعلق جتنے باطل نظریات، خیالات اور توہمات جو زمانہ جاہلیت میں عربوں کے اندر رائج تھے، ان سب کی صاف صاف نفی فرما دی ہے، اور کسی بھی قسم کے توہمات کی کوئی گنجائش نہیں رکھی۔ اور جہاں زمانہ جاہلیت کے توہمات کی ان ارشادات سے تردید ہو گئی، وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انہی پاک ارشادات سے بعد میں قیامت تک پیدا ہونے والے تمام غلط سلط خیالات اور تصورات کی نفی بھی ہو گئی، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ ارشادات قیامت تک کے لیے ہیں، اور ثابت ہو گیا کہ ماہ سفر و مظفر میں ہرگز کوئی نحوست نہیں، اور آفات و بلیات اور امراض بھی اس مہینے میں نازل نہیں ہوتے۔ اوپر بیان کی گئی احادیث میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 چیزوں کی نفی کی ہے۔ سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس چیز کی نفی فرمائی ہے وہ ایک بیماری کا دوسرے کو لگنا، جس کی تفصیل یہ ہے کہ زمانہ جہالیت میں لوگوں کا یہ اعتقاد تھا کہ بیمار کے پاس بیٹھنے یا اس کے ساتھ کھانے پینے سے اس کی بیماری دوسرے تندرست اور صحت مند آدمی کو لگ جاتی ہے، اور یہ لوگ ایسی بیماری کو ادوی یعنی متعدی مرض اور چھوت کی بیماری کہتے تھے۔ قدیم و جدید طب میں بھی بعض بیماریوں کو متعدی اور چھوت کی بیماری قرار دیا گیا ہے، مثلاً کوڑ، خارش، چچک، خسرہ، اشوب چشم اور عام وبائی امراض وغیرہ۔ عام لوگوں میں چھوت چھات کا اعتقاد اور ایک بیماری دوسرے کو لگنے کا گمان بھی کافی عام ہے۔ چنانچہ ہمارے معاشرے میں بھی وبائی امراض میں مبتلا ہونے والوں سے بہت پرہیز کیا جاتا ہے، ان کا کھانا پینا، رہنا سہنا، اوڑھنا بچھونا سب علیحدہ کر دیا جاتا ہے، اور حد سے زیادہ چھوت چھات کا برتاؤ کیا جاتا ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عقیدے اور نظریے کو باطل قرار دیا ہے، اور بذات خود ایک شخص کی بیماری بڑھ کر دوسرے کو نہیں لگتی، بلکہ بیمار کرنا نہ کرنا قادر مطلق کے اختیار میں ہے۔ وہ جس کو چاہے بیمار کرے اور جس کو چاہے بیماری سے محفوظ رکھے۔ ایک دوسری حدیث میں اس کی مزید تشریح اس طرح ہے کہ ایک دیہاتی نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، خارش اولاً اونٹ کے ہونٹ سے شروع ہوتی ہے، پھر اس کی دم سے آغاز کرتی ہے، پھر یہ خارش دوسرے تمام اونٹوں میں پھیل جاتی ہے۔ اس پر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ بتاؤ کہ پہلے اونٹ کو خارش کیسے ہوئی اور کس کے ذریعے سے لگی؟ وہ دیہاتی یہ سن کر لاجواب ہو گیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یاد رکھو، متعدی مرض، چھوت، شگون اور بدفعلی کوئی چیز نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہر جاندار کو پیدا کر کے اس کی زندگی، روزی اور مصیبت مقرر کر دی ہے۔ دوسری چیز جس کی حدیث بالا میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے نفی فرمائی ہے وہ حامہ ہے۔ اس کی حقیقت سے بھی باخبر ہونا چاہیے۔ حامہ کے لفظی معنی سر اور پرندے کے آتے ہیں۔ احادیث میں حامہ سے مراد پرندہ ہے، کیونکہ زمانہ جاہلیت میں عرب لوگ حامہ پرندے سے بدشگونی اور نحوست مراد لیا کرتے تھے، اور اس کے متعلق ان میں طرح طرح کی باتیں پھیلی ہوئی تھیں۔ مثلا ان کا خیال تھا کہ مقتول کے سر سے ایک پرندہ نکلتا ہے جس کا نام حامہ ہے، وہ ہمیشہ فریاد کرتا رہتا ہے کہ مجھے پانی پلاؤ۔ جب مقتول کا بدلہ قاتل سے لے لیا جاتا ہے تو پھر یہ پرندہ دور اڑ جاتا ہے۔ بعض کا خیال تھا کہ مردے کی ہڈیاں جب بوسیدہ اور معدوم ہو جاتی ہیں تو وہ حامہ بن کر قبر سے نکل جاتی ہیں اور ادھر ادھر گھومتی رہتی ہیں اور اپنے گھر والوں کی خبریں لیتی پھرتی ہیں۔
बास का इत्काद था कि हामा वो उल्लू है जो किसी के घर पर बैठकर आवाजें लगाता है और उन्हें हलाकत और बर्बादी और मौत की खबरें देता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस एतकाद को बातिल करार दिया है और ऐसा एतकाद रखने से मना फरमाया है और वाजिया फरमाया है कि हामा की कोई हकीकत नहीं है। तीसरी चीज जिसकी हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस में नफी फरमाई है वो नोआ है। ये चांद की 28 मंजिलों का नाम है, जिसमें हर मंजिल के मुकम्मल होने पर सादिक के वक्त एक सितारा गिरता है और दूसरा सितारा उसके मुकाबले में उसी वक्त मशरिक में तुलू होता है। अहले अरब का बारिश के मुतालिक ये गुमान था कि चांद या सितारों की एक मंजिल के खत्म और दूसरी मंजिल के आगाज पर बारिश होती है। यानी अहले अरब बारिश को मंजिल की जानिब मंसूब करते थे और कहते थे कि फला मंजिल की वजह से हम पर बारिश हुई और सितारों ही को बारिश के सिलसिले में मौसरे हकीकी मानते थे। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ला नुआ फरमा कर इसकी मुकम्मल नफी फरमा दी है और अहले अरब के इस गुमान को बातिल और बेबुनियाद करार दिया, क्योंकि ऐसा ख्याल और नजरिया इंसान को शिर्क की हद तक पहुंचा देता है। बारिश का बरसाना या ना बरसाना महज अल्लाह ताला की कुदरत में है। वो जब चाहते हैं बरसा देते हैं, जब नहीं चाहते बारिश नहीं बरसाते। बल्कि सितारों और सयारों की गर्दिश और इनका तुलू और गुरूब बारिश होने या ना होने का एक ज़ाहिरी सबब तो हो सकते हैं, लेकिन मौसरे हकीकी और कादर मुतलिक महज अल्लाह ताला की जात है। चौथी चीज जिसकी हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस में नफी फरमाई है वो सफर है कि माह सफर में जाती तौर पर कोई नहूसत नहीं है। अगर आपको वीडियो में कोई नई चीज सीखने को मिली है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और सदका जारिया समझकर इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करें। जज़ाकल्लाह।